अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम डिस्कस करेंगे बुर्ज मिज़ान के हवाले से, लिब्रा के हवाले से अगले जो 3 साल हैं आप लोगों के कैसे गुजरेंगे, इस हवाले से आप लोगों के साथ डिटेल से डिस्कस करते हैं। चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वह आसानी से आप लोगों तक पहुँच सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि आपके जो भी सवालात होते हैं उनके जवाब आपको वीडियो में ही मिल सकें। ज़ोहल के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जैसा कि हमने पिछली वीडियो में आपसे ज़ोहल के बारे में ज़िक्र किया था, ज़ोहल की जो आपके 7वें घर में आमद है, ये एक गहरा, संजीदा और फैसला कुन दौर लेकर आई है बुर्ज मिज़ान लिब्रा के लिए। 7वां घर सिर्फ आपकी अज़दवाजी या मोहब्बत का घर नहीं होता, बल्कि आपकी जो फल्कियाती मुकाम है उसका घर भी इसको कहा जाता है। तो जहां इंसान अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी शराकतें इस्तवार करता है, वहां पे अज़दवाजी, कारोबारी और कानूनी या रूहानी मामलात भी इसके सामने आते हैं। इस घर में ज़ोहल का जो क़याम है वो अगले 3 साल तक मुहीत रहेगा। तो आपके जो अगले 3 साल हैं वो ज़ोहल की नज़र होंगे। तो आपके जो इब्तदाई 4 माह है ये बहुत इंतहाई अहम है आपके लिए, बुर्ज मिज़ान लिब्रा वालों के लिए। तो आपने इसको बहुत सोच समझ के गुजारना है। और क्योंकि ये वक्त ये जो टाइम पीरियड स्टार्ट होगा ज़ोहल का आमद का, ये 25 मई से स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि ये वक्त पुराने ताल्लुकात की छान फटक और नए रिश्तों की बुनियाद का तयन करेगी। अगर आप पहले से किसी संजीदा रिश्ते में हैं तो ये वक्त इस रिश्ते की पायदारी, सच्चाई और आपके ज़ब्त, आपके सब्र का इम्तिहान होगा। यानी आपके रिश्ते की आजमाइश होगी। अगर तो आपका रिश्ता मज़बूत होगा तो आपका जो आने वाले अगले कई साल हैं आपका रिश्ता और मज़ीद मज़बूत होता चला जाएगा। लेकिन अगर आपका रिश्ता कमज़ोर होगा, आप इस आजमाइश पर पूरे खड़े नहीं उतरेंगे तो आपके रिश्ते ब्रेकअप की तरफ भी जाएंगे। अगर हस्बैंड वाइफ के रिश्ते हैं तो उनमें अलहदगी भी हो सकती है। तो आपने अपने रिश्तों में मज़बूती से, पायदारी से, सब्र से काम लेना है, क्योंकि यहाँ ज़ोहल आपसे ये पूछेगा कि ये रिश्ता वक्त की कसौटी पर पूरा उतरता है या नहीं। क्या ये साथी आपकी ज़िंदगी में एक हमसफ़र और असल साथी की जगह रखता है या नहीं। अगर नहीं तो यहाँ टूट फूट या दूरी के इम्कानात आप लोगों के बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। लिब्रा बुर्ज मिज़ान वालों के जज्बात में आकर आपने कोई फ़ैसला नहीं करना। जज्बात में आकर फ़ैसला करेंगे तो आपको आगे चलकर बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। और अगर हाँ तो इस रिश्ते की बुनियाद कहीं ज़्यादा गहरी और नाकाबिल तस्खीर बन सकती है। आपका रिश्ता इतना ज़्यादा मज़बूत हो जाएगा अगर आप इस आजमाइश से गुज़र जाएंगे। अगर आप तन्हा हैं तो ज़ोहल की मौजूदगी एक गहरी तकदीरी मुलाकात की नवीद लेकर आया है। यानी आप सिंगल हैं, आपकी ज़िंदगी में कोई साथी मौजूद नहीं है, तो आपकी ज़िंदगी में किसी ख़ास पर्सन की आमद हो सकती है और उस हवाले से भी आपके जो फ़ैसले हैं वो पायदार होंगे या नहीं, ये आप पर डिपेंड करेगा। मगर इस मुलाकात में कोई गैर रवायती पहलू होगा, जैसे कि उम्र का ख़ासा फ़र्क या माशरती हैसियत में अदम मुताबिकत। ये शख्स आपकी ज़िंदगी में किसी ख़ास मकसद के तहत दाखिल होगा। और एक नुक्ता नहायत अहम ये होगा कि ज़ोहल यहाँ अपने ज़वाल की हालत में मौजूद है। यानी ये वो मुकाम है जहाँ ज़ोहल की क़ुव्वतें मुकम्मल नहीं होती, इसलिए यहाँ बनने वाले ताल्लुकात में कोई बुनियादी कमज़ोरी या अदम तवाज़ुन हो सकते हैं। मसलन एहसास बरतरी, जज्बाती दूरियाँ या अमली रुकावटें। 7वें घर में नेपच्यून का असर आपके वजदान को बज़ाहिर तो तेज़ करेगा, मगर हकीकत में उलझन, गलतफ़हमी, खुशफ़हमी की सूरत ज़ाहिर कर सकता है। आप किसी रिश्ते को वैसा देख सकते हैं जैसा कि आप चाहते हैं, ना कि जैसा वो है। इसलिए किसी भी नए रिश्ते में कदम रखने से पहले आप लोगों को ये मैं बताती चलूँ कि आप लोगों ने मुशाहिदा ज़रूर करना है, सब्र से काम ज़रूर लेना है, क्योंकि इस वक्त किरण और ज़ोहरा दोनों इस घर में मौजूद हैं। इनकी ये मौजूदगी ज़ाहिर करती है
کہ آپ کے ماضی کے کسی رومانوی، جذباتی یا جنسی زخم سے اگر آپ گزر چکے ہیں تو قرون نامی جو سیارچہ ہے یہ آپ کے زخم کو بھرنے کے لیے اور زہرہ جو ہے وہ شفا دینے کے لیے، یہ دونوں مل کر آپ کی اس تکلیف کو ختم کر دیں گے۔ تو مریخ اس وقت زحل کے زیر اثر ہے۔ اس کی جو شفا ہے عمل میں حوصلہ، اعتماد، دوبارہ محبت کرنے کا جذبہ پیدا کر رہا ہے۔ خاص طور پر اگر آپ کبھی رد کیے گئے ہوں تو آپ نے کسی تعلق میں قربانی دی ہو تو اب اس کا ازالہ ممکن ہے۔ چھٹے گھر میں گزشتہ 3 برس کا زحل کا قیام آپ سے بے حد محنت، نظم و ضبط، صحت کی دیکھ بھال اور عملی ذمہ داریوں کی توقع کر رہا ہے۔ یعنی جو آپ کے اگلے 3 سال ہیں اس میں آپ بہت محنت کریں گے، اپنے کام میں نظم و ضبط ہوگا، اپنے صحت کی آپ دیکھ بھال کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ ذمہ داریوں کو آپ کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ ان پر آپ پورا اتر سکیں گے۔ جبکہ وہ 7ویں گھر میں جب ہوگا تو یہ محنت کا انعام دینے کا وقت ہوگا اور آپ کو آپ کی محنت کا انعام ضرور ملے گا لیبرا برج میزان والوں کو۔ اور وہ انعام صرف جذباتی سطح پر نہیں ہوگا بلکہ آپ کی پیشہ ورانہ کاروباری میدان میں بھی واضح ہوگا۔ کاروباری شراکتیں، قانونی معاہدے، لمبے عرصے کی ڈیلز، نئے آپ کے کسٹمر سے کامیاب رابطہ بننے کے امکانات آپ کے بہت زیادہ روشن ہیں لیبرا برج میزان کے، کیونکہ مریخ اس وقت موجود پوزیشن زحل کے زیر اثر چوتھے گھر کے جو مکان، جائیداد اور رہائش کو نمائندے کو متحرک کر رہی ہے۔ یعنی مریخ کی جو اس وقت موجودہ پوزیشن ہے وہ زحل کے زیر اثر آپ کے چوتھے گھر میں ہے، جو آپ کے مکان، آپ کی جائیداد، آپ کی رہائش کی نمائندگی کری۔ آپ کوئی نیا گھر خرید سکتے ہیں، کوئی جائیداد، کوئی نیا مکان خرید سکتے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کے لیے یہ بھی بہت اچھا وقت ہوگا مریخ کی زیر اثر۔ خاص طور پر جولائی سے ستمبر 2025 کے دوران آپ کو جائیداد کی خرید و فروخت، نیا کرایہ نامہ یا نئی رہائش کی دستیابی کے واضح مواقع مل سکتے ہیں۔ زحل اس مقام پر بہت منظم، قانونی اور پائیدار بنیاد رکھتا ہے، لہٰذا اگر آپ کوئی کرایہ نامی خریداری معاہدہ کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت کیے گئے فیصلے لمبے عرصے تک آپ لوگوں کے لیے، برج میزان لیبرا والوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ اس سب کے ساتھ مشتری 9ویں گھر میں موجود ہے جہاں سے وہ وسط کشادگی اور نظریاتی تبدیلیاں لے کر آیا ہے برج میزان لیبرا کے لیے۔ یہ روحانی سفر، علمی پیش رفت، مذہبی زیارتوں اور ایسے تعلیمی اداروں میں داخلے کے دروازے کھول سکتا ہے جہاں سے آپ کی بصیرت کو گہرائی حاصل ہو، عقائد میں مثبت تبدیلی، نئے نظریات کی قبولیت، دنیا کو ایک نئے زاویے سے دیکھنا، اس طرح کے رجحانات آپ لوگوں کے سامنے آئیں گے۔ مجموعی طور پر یہ وقت آپ لوگوں کی اصلاح، آپ تقدیر کے لوگوں کے ساتھ ملاقات، زندگی کو سنجیدگی سے دوبارہ ترتیب دینے کا وقت ہے۔ برج میزان لیبرا والوں کو محبت میں وفاداری، کاروبار میں دیانت اور روحانیت میں آپ لوگ جائیں گے، روحانیت کی طرف مائل ہوں گے، اور وہ 3 ستون ہیں جن پر اگلے 3 برس کی بنیاد رکھی جائے گی۔ یاد رہے کہ تعلقات کی سطح پر جلد بازی سے آپ نے گریز کرنی ہے، جیسا کہ میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ لوگوں سے کہا ہے، آپ نے جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہیں کرنا، کیونکہ آپ اگر اپنے رشتوں کے حوالے سے جلد بازی میں فیصلہ کریں گے تو آگے چل کر آپ کو مشکلات اٹھانی پڑیں گی برج میزان لیبرا والوں کو۔ تو ہر نئی شراکت کو وقت دیں، آزمائیں اور دل سے زیادہ عقل کو ساتھ لے کر چلیں۔ برج میزان لیبرا والے بہت جذباتی ہوتے ہیں، تو آپ نے اپنی عقل سے کام لینا ہے، نہ کہ اپنے دل سے کام لینا ہے۔ زحل کا انعام انہی لوگوں کو ملتا ہے جو صبر اور محنت کی آزمائش پر پورا اترتے ہیں۔ زحل کی برج کی تبدیلی آپ کے رشتوں میں توازن اور انصاف کا عنصر لے کر آئے گی۔ اس دوران آپ کو محبت میں سمجھوتے اور اعتدال کی ضرورت پیش ہوگی اور ایک ذمہ داری اور برابری کا تقاضا ہے۔ اس وقت آپ کو اپنے جذبات میں بہت ہمت، حوصلہ اور صبر کرنا ہے۔
محبت میں آپ نے مباحثے کم کرنے ہیں اور بات چیت کے ذریعے مسائل حل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ نئے تعلقات میں نرمی دکھانی ہے۔ کامیابی کی کنجی ہے کہ اگر آپ توازن قائم رکھیں گے تو رشتے مضبوط اور پائیدار ہوں گے۔ یہ پریڈکشن تھی برج میزان لیبرا والوں کی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔